AR ویڈیوز کے معزز ناظرین السلام علیکم۔ ناظرین محترم، ٹرمپ کو اپنی ہار یقینی نظر آ رہی ہے مگر ماننے کو تیار نہیں۔ اس حوالے سے جمائما نے ٹرمپ کا خوب مذاق اڑایا ہے۔ دوستو، دنیا بھر کی نظریں اس وقت امریکی صدارتی انتخابات پر ہیں اور اس الیکشن میں ٹرمپ کی شکست یقینی ہے۔ ایسے میں پاکستان کے وزیراعظم عمران خان کی سابق اہلیہ جمائما گولڈ سمتھ نے ٹویٹر پر ایک شخص کی ویڈیو شیئر کی ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ کی نقل اتار رہا ہے۔ جمائما نے اس ویڈیو کے کیپشن میں لکھا ہے، ٹو نائٹ ایٹ دا وائٹ ہاؤس۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ٹرمپ کا روپ دھارے ایک شخص وائٹ ہاؤس سے نکلنے میں انکاری ہے اور دوسرا شخص جو بائیڈن کے روپ میں ہے وہ اسے کھینچ کر وائٹ ہاؤس سے نکالنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ٹرمپ کا روپ دھارنے والا شخص زمین پر لوٹ پوٹ ہو رہا ہے مگر وائٹ ہاؤس سے جانے کو تیار نہیں ہے۔ جمائما کہتی ہیں، بالکل ایسا ہی ٹرمپ کے ساتھ ہونے والا ہے۔ امریکی انتخابات میں جو بائیڈن کو واضح برتری حاصل ہوئی ہے، جس پر ٹرمپ نے ریگنگ کے الزامات لگائے ہیں اور کہا ہے کہ اگر قانونی طور پر دیکھا جائے تو میں جیت چکا ہوں۔ اس وقت جو بائیڈن کو فتح کے لیے صرف 6 ووٹ درکار ہیں اور ابھی 60 ووٹوں کا فیصلہ آنا باقی ہے۔ جو بائیڈن 264 ووٹ حاصل کر چکے ہیں جبکہ امریکی صدر بننے کے لیے کل 270 ووٹوں کی ضرورت ہوتی ہے۔